सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दो गुनाहों का बोझ कंधे पर लाद कर मरने वाला शख्स जब कब्र में जाता है तो कब्र चीख कर कहती है, तेरा आना नामुबारक हो, तेरा आना नामुबारक हो। ओ बदबख्त, दुनिया में जितने लोग मेरे ऊपर चलते थे उन तमाम लोगों में से सबसे ज्यादा मुझे बुरा तू ही लगता था, सबसे ज्यादा मुझे गंदा तू ही लगता था। आज तू देखेगा कि मैं तेरे साथ किस तरह का भयानक सलूक करती हूँ, तुझे इबरत का निशाना बनाती हूँ। आ देख, मेरे अंदर आग के बिछोने बिछे हुए हैं, तुझे इन आग के बिछोनों के ऊपर सुलाऊंगी, तुझे दर्दनाक अजाब में मुब्तला करूंगी। तूने तो आकर मुझे जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बना दिया। अल्लाह ने तुझे मोहलत दी थी, अल्लाह ने तुम्हें वक़्त दिया था तौबा करने का। तेरी आंखों पर गफलत का कुछ इस तरह का पर्दा चढ़ा कि तूने जिंदगी आवारगी में गुजार दी, बगैर तौबा के मर कर तू मेरे पास आया है। आज तू देखेगा मैं तेरे साथ किस तरह का बुरा सलूक करती हूँ। फरमाते हैं फिर कब्र उसे इस तरह दबाएगी कि उसकी एक हिस्से की पसलियां दूसरे हिस्से की पसलियों में पेवस्त हो जाएंगी। एक शख्स था, वो जब मर रहा था उसने जिंदगी आवारगी में गुजारी, शैतान को राजी करने में, रहमान को नाराज करने में सारी की सारी कीमती जिंदगी बर्बाद कर डाली। जब वो मर रहा था जिंदगी में उसने सूद का कारोबार किया और पानी की जगह शराबें पीता था। जब उसकी रूह निकल रही थी उस वक्त बजाय पानी मांगने के वो कह रहा था, मुझे शराब दो। अल्लाह अकबर। शराब करते करते उसका इंतकाल हो गया। ये गंदी लाश मर गई, खत्म हो गई। इसे गुस्ल कफन देने के बाद अजीज व अकारिब ने इसका जनाजा उठाया, मैयत उठाई, कब्रिस्तान की तरफ लेके जा रहे थे। एक अल्लाह वाला था, उसके दिल का ताल्लुक अल्लाह की ज़ात के साथ जुड़ा हुआ था। उसने बहुत ही ज़्यादा चिल्ले काटे हुए थे। उस अल्लाह वाले ने जब अपनी कल्बी निगाह से उस चारपाई के ऊपर देखा, मैयत गायब थी, वहां पर कुत्ता मौजूद था। अल्लाह अकबर। जब जनाजा लेकर जा रहे थे, जनाजा उठाकर कब्रिस्तान की तरफ जा रहे थे, दफन करने के लिए, खाक के सुपुर्द करने के लिए जा रहे थे, तो किसी अल्लाह वाले ने अपनी कल्बी निगाह से देखा, चारपाई के ऊपर मैयत लाश गायब थी, वहां पर कुत्ता मौजूद था। अल्लाह अकबर। खैर, उसकी तदफीन की गई। तदफीन के वक्त लोगों ने कहा, बाहर तो इतनी सर्दी है, अंदर इतनी गर्मी क्यों है? कब्र के अंदर तपश ही तपश है, आग ही आगे। ऐसे लग रहा है जैसे कब्र के अंदर आग का बिछोना बिछा हुआ है, कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बनी हुई है। अल्लाह अकबर। खैर, उसकी तदफीन करने के बाद उस अल्लाह वाले ने इस मरने वाले के अजीज व अकारिब से पूछा कि आखिर ये शख्स दुनिया में कौन सा ऐसा गुनाह किया करता था, कौन सा ऐसा गलत काम किया करता था कि मैंने चारपाई के ऊपर मैयत को गायब देखा, वहां पर कुत्ते को मौजूद देखा। तो उसके बड़े भाई ने कहा, ये मेरा छोटा भाई था, ये बदबख्त सूद का कारोबार करता था, सूद खोर था और साथ में पानी की जगह शराब पीता था, खुद भी शराब पीता था, अपने दोस्तों को भी अपनी जेब से शराब पिलवाता था। हाय, शराब ने कब्र को जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बना दिया है। अब बात करते हैं वो कौन से दो गुनाह हैं जिनके करने से इंसान की कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बन जाती है और इंसान की कब्र इंसान को बद्दुआएं देती है, लानत करती है। फरमाते हैं पहला गुनाह जो बहुत बड़ा गुनाह है वो है अल्लाह की चौखट छोड़कर गैर की चौखट पर जाकर झुकना, अल्लाह के सिवा किसी गैर के आगे झुकना, अल्लाह के आगे हाथ फैलाने के बजाय किसी चौधरी या नंबरदार के आगे हाथ फैलाना, खैरात मांगना, भीख मांगना। अल्लाह फरमाता है तू बंदा मेरा है, तू बंदा मेरा मांगे गैरों से, तुझे पैदा मैंने किया, तेरे ऊपर हजारों नेमतों की बारिशें बरसा रहा हूं, तेरे ऊपर इतने बड़े एहसानात किए हैं, इतने बड़े एहसानात मैंने किए, तू मांगे गैरों से। ओ नादान, कल मुंह छुपा के आने से कहीं ज्यादा बेहतर नहीं है कि आज खुले मुंह आ जा। आज मेरी रहमत बढ़ चढ़ के तेरा इंतजार कर रही है, आज मेरी रहमत बढ़ चढ़ के तेरा इंतजार कर रही है और तेरे इस्तकबाल के लिए खड़ी है। कल आंखें बंद करके जब तू मेरे पास आएगा ना, मैं रब तेरा इस्तकबाल नहीं करूंगा। आज खुले मुंह ही, आज आंखें खुली हैं, आज तू जिंदा है, सांसें चल रही हैं, आज ही तू मेरी चौखट पे आ जा, मैं रब होकर तेरा इस्तकबाल करूंगा।
ایک بار تو میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھ, بخشش کی حد نہ کر دوں تو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا. فرمایا اللہ کے سوا کسی غیر کے آگے جھکنے والا شخص, اللہ سے مانگنے کے بجائے کسی غیر کے آگے ہاتھ پھیلانے والا شخص جب مر کر قبر میں جاتا ہے نا تو قبر اسے بد دعائیں دیتی ہے, قبر اس پر لعنت کرتی ہے. دوسرا گناہ جو بہت ہی بڑا گناہ ہے وہ ہے شراب پینا, کیونکہ شراب پیتے وقت انسان کی آنکھوں سے حیا کا جنازہ نکل رہا ہوتا ہے. شرابی جب شراب پی رہا ہوتا ہے اس وقت اس کی حلق اس پر لعنت کر رہی ہوتی ہے, شرابی کی زبان اس پر لعنت کر رہی ہوتی ہے. جس وقت وہ شراب پی رہا ہوتا ہے اس وقت تک, جب تک وہ شراب ختم نہیں ہوتی, اس کی حلق, اس کی زبان, اس کی آنکھیں, اس کے ہاتھ, اس کے جسم کا ایک ایک بال شرابی پر لعنت کر رہا ہوتا ہے. کیونکہ شرابی انسان بہن اور بیوی کے درمیان فرق نہیں کر پاتا, تمیز نہیں کر پاتا. اب دوسری طرف حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم فرماتے ہیں زندگی میں 3 نیک عمل کرنے والا, 3 کام کرنے والا شخص جب مرتا ہے, جب اس کی تدفین کی جاتی ہے تو قبر اس کا استقبال کرتی ہے, قبر اس کے ہاتھ چومتی ہے, قبر اس کے پیر چومتی ہے, کہتی ہے تیرا آنا بہت بہت مبارک ہو. دنیا میں جتنے لوگ میرے اوپر چلتے تھے ان تمام لوگوں میں سے سب سے زیادہ مجھے اچھا تو ہی لگتا تھا, مجھے پیارا تو ہی لگتا تھا. کیوں لگتا تھا؟ اس لیے کہ تو دنیا میں 3 نیک عمل بڑے شوق سے کیا کرتا تھا. آج تو دیکھے گا میں تیرے ساتھ کس طرح اچھا سلوک کرتی ہوں. آج دیکھ میرے اندر پھولوں کے بستر سجے ہوئے ہیں, پھولوں کے بستر بچھے ہوئے ہیں. ان پھولوں کے بستر کے اوپر سلانے کے لیے میں تمنائیں کرتی تھی, آرزویں کرتی تھی, اللہ سے دعائیں مانگا کرتی تھی. اللہ یہ بندہ کب مجھے رونق بخشے گا, کب مجھے جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے گا, آجا آجا مجھے جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے. قبر اسے ویلکم کرتی ہے, قبر اسے خوش آمدید کہتی ہے. یہ دنیا میں کون سے 3 نیک عمل کرتا ہے؟ آج قبر اس کا استقبال کر رہی ہے, قبر اسے خوش آمدید کہہ رہی ہے. قبر نے اس کے لیے اپنے اندر پھولوں کے بچھونے بچھائے ہوئے ہیں, پھولوں کے بستر سجائے ہوئے ہیں. فرماتے ہیں پہلا عمل راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے اللہ کے حضور پیشانے جھکانے والا. میرے نبی نے فرمایا راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو. فرمایا رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو. حضرت داتا حجویری سے پوچھا گیا اگر رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو کیا کریں؟ آپ نے فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو. اتنے سنگ دل ہو چکے ہو کہ آنکھیں آنسو بہانا بھی چھوڑ گئی ہیں. تہجد اللہ تعالیٰ کی لاڈلی عبادت ہے جو بندے کی ہر ایک بات منوا کر ہی دم لیتی ہے, بندے کی ہر ایک بات منوا کر ہی دم لیتی. فرمایا تہجد کے سجدوں کو زندگی کا معمول بنانے والا شخص جب مرے گا, قبر میں جائے گا, اس کی تدفین کے وقت قبر اس کا استقبال کرے گی, قبر اسے خوش آمدید کہے گی. تہجد کے سجدوں کو اپنی زندگی کا معمول بنانے والا شخص جب مرتا ہے تو قبر اس کا استقبال کرتی ہے. دوسرا عمل کسی بھی گناہ کے کرنے کی فوراً بعد اللہ سے پختہ توبہ کر لینا. اللہ میں نے یہ گناہ کیا ہے, آئندہ نہیں کروں گا, یہ ختم ہو گیا, کبھی بھی یہ گناہ نہیں کروں گا. اللہ تو میری توبہ قبول فرمانا. اللہ تعالیٰ اس پر اس قدر خوش ہوتا ہے, اس طرح کا خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو دیکھ کے تو میرا اللہ مسکراتا ہے. وہ مسکراہٹ جو اللہ کی شان کے مطابق ہے, وہ مسکراہٹ جو اللہ کی شان کے لائق ہے. میرے نبی نے فرمایا میں اللہ کا حبیب ہوں, میں اللہ کا حبیب ہوں. پھر فرمایا جو جوانی میں توبہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا حبیب بن جاتا ہے. آؤ نا تم بھی اللہ کے حبیب بن, آؤ نا تم بھی اللہ کے دوست بن. جب تم اپنی ساری زندگی مالک کے نام کر دو گے تو پھر وہ ساری کائنات تمہارے نام کر دے گا. فرمایا کسی بھی گناہ کے کرنے کے بعد فوراً پختہ توبہ کرنے والا شخص جب مرتا ہے تو قبر اس کا استقبال کرتی ہے. نمبر 3 تیسرا عمل بہت ہی اچھا عمل, اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ عمل, اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ کام, وہ ہے والدین کی خدمت کر کے ان سے دعائیں لینے والا. والدین کی نوکری کر کے, والدین کے پیر دبا کے, والدین کے سر دبا کے, والدین سے ان کا حال چال پوچھ کے, والدین سے محبت کر کے, ان کی خدمت کر کے, ان سے دعائیں لینے والا شخص جب مرتا ہے تو قبر اس کا استقبال کرتی ہے. ایسا شخص جب چلتا ہے نا تو اس کے تلووں سے لگی مٹی اس کے تلوے چوم کر اس کی مغفرت اور بخشش کے لیے دعائیں مانگتی ہے. جو شخص والدین کی خدمت کرتا ہے جب یہ چلتا ہے مٹی اس کے قدم چومتی ہے, اس کے پیروں کے تلوے چومتی ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں